हो सकता है आप मेरी वीडियोस नहीं देख पा रहे हों। इसकी वजह मेरी वीडियोस पर लगने वाला बैन है। इस सूरत में आप या तो वीपीएन इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अपना कंट्री चेंज करके कोई भी और कंट्री कर दें, तो आपको मेरा चैनल पेज और मेरी तमाम वीडियोस दिखाई देने लगेंगी। अच्छा जी, तो अब हम करते हैं पोल को डिस्कस जो हमने कराया था, ठीक है। तो अब जरा इससे जरा ये पता चलेगा, मैं ये भी देखना चाहता था कि मेरी ऑडियंस में कितने ऐसे बंदे हैं जो कि रैशनैलिटी के लिए नहीं, एंटी इस्लाम होने की वजह से या प्रो हिंदुत्वा होने की वजह से इधर है, ठीक है। तो अपनी पोजीशन पे सोचें थोड़ा सा, मैं आप लोगों से ये चाहता हूं, ठीक है, कि रैशनल हो के सोचें, दिमाग को खोल के। दुनिया में जो चीजें आप समझते हैं कि दूसरे के रिलीजन में गलत है, वो आपके रिलीजन में भी गलत हो सकती हैं। अगर आप समझते हैं कि किसी का उड़ने वाला घोड़ा गलत है, तो आपका उड़ने वाला बंदर भी गलत है। अगर आप ये समझते हैं कि कोई पानी पे नहीं चल सकता, तो आपके भी तो 100 किस्म के अवतार इस तरह के हैं जो ऐसी बातें लिखी हुई हैं, ठीक है। तो ये सोचने की जरूरत है। अब कुरान को मैंने पूछा था कि कुरान को जलाना चाहिए, तो पहला पोल ये है जी, जिसमें हमें पड़े 46 वोट्स, ठीक है। तो इसके अंदर मुझे लगता है इनफिडल गालिब वाले चैनल के ऊपर जो लोग हैं वो ज्यादा रैशनल लोग हैं जो करते हैं, ठीक है। वो उन्होंने कहा नो 59% है, 41% लोगों ने कहा कि हाँ जलाना चाहिए। यानी सॉरी मैं उल्टा बोल रहा हूँ, क्या कुरान जलाना गलत है? सिर्फ 41% ने कहा यस, 59% ने कहा नो, ठीक है, सही है। अब दूसरी तरफ हम देखते हैं मेन चैनल पे, गालिब कमाल वाले पे 312 वोट दिए थे हम लोगों ने, ठीक है, आए थे हमें। और क्या कुरान जलाना गलत है? 65% लोगों ने कहा नो और सिर्फ 35% लोगों ने कहा यस, ठीक है। अब हम आ जाते हैं, क्या क्या वेदों को जलाना सही है? ठीक है, तो सिर्फ 47% लोगों ने कहा यस और 53% लोगों ने कहा नहीं, ठीक है। फिर एक और जो दूसरा पोल कराया जिसमें तकरीबन 900 वोट्स आए और अभी भी चल रहा है वो, ठीक है, मैंने भी एंड नहीं किया, उसके अंदर भी क्या वेदों को जलाना सही है? तो सिर्फ 45% लोगों ने कहा यस, 55% लोगों ने कहा नहीं, ठीक है। तो कुरान जलाने में लोग कह रहे हैं कि जला दो और वेदों को कह रहे हैं कि वेदों को ना जलाओ, ठीक है। तो इससे यह पता लगता है कि आप ये समझते हैं कि आप इसलिए कुरान जलाने को नहीं कह रहे कि आप कुरान को नॉनसेंस समझते हैं, आप इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आप सिर्फ ये समझते हैं कि सिर्फ उनका नॉनसेंस है, हमारा नॉनसेंस नहीं है। मगर मैं आपको अपनी पोजीशन बता दूं, मैं किसी भी किताब को जलाने के खिलाफ हूं, ठीक है। मैं कुरान को जलाने में बिलीव नहीं करता, ठीक है। मैं कुरान को जलाने में बिलीव नहीं करता, मैं वेदों को जलाने में, बाइबल को जलाने में, भगवत गीता को जलाने में, कोई बुद्धिस्टों के पुराणों को, गुरु ग्रंथ साहब को, किसी को भी जलाने में बिलीव नहीं करता, ठीक है। मगर अगर कोई जला दे तो क्या गलत है? उसको मार देना चाहिए, उसे जेल में जाना चाहिए? मैं इस बात के भी 100% खिलाफ हूं। जैसे वो आज मुझसे भाई आया था ना, इंसेस्ट वाली बात पूछ रहा था, उसको ये बात समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं क्या कह रहा हूं। एक बात ठीक, एक बात के ऊपर एक्सट्रीम स्टैंस लेने का मतलब नहीं होता कि एक आप एक्सट्रीम स्टैंस ही लें तो आप उसके खिलाफ नहीं होते। सिर्फ एक्सट्रीम स्टैंस ही लेना जो है ना, खिलाफ होने का सबूत नहीं होता, ठीक है। आप खिलाफ होने के लिए आप एक मॉडरेट स्टैंस भी ले सकते हैं। जैसे आप हिंदू होते हुए भी इस्लाम पे तनकीद को आप मान रहे हैं, मगर आप कुरान जलाने को नहीं मान रहे। आप हजरत मोहम्मद पे तनकीद को मान रहे हैं, मगर आप हजरत मोहम्मद को गाली देने में बिलीव नहीं करते, ठीक है। मगर अगर कोई देता है तो आप इस बात में भी बिलीव ना करेंगे वो मरना चाहिए, ठीक है। यानी मॉडरेट दरमियान में ये चीज हो। बाकी क्या कुरान बुलाना जलाना गुनाह है? नहीं। क्या वेदों को जलाना गुनाह है या पाप है? नहीं है, ठीक है। क्या ये दुनिया में आप मुझे बताएं कि आप तो इंसान हैं और कुरान को ना जलाना आप पे फर्ज है, तो हम एक बात करते हैं, आज एक कुरान की कॉपी रखते हैं एक अलमारी के अंदर, ठीक है। एक अलमारी के अंदर कुरान की कॉपी रखते हैं और उसे 2 साल के लिए छोड़ देते हैं। 2 साल बाद जब आप उस अलमारी को खोलेंगे तो कुरान, क्या इस बात की आप गारंटी दे सकते हैं कि सलामत होगा अंदर? और अगर कुरान को दीमक खा गई, कुरान को उल्ली लग गई अंदर, अंदर चूहों ने जाके कुतर दिया, काकरोचों ने अंडे दे दिए कुरान के अंदर,
تو اس میں کس کا قصور ہوگا؟ آپ کا ہوگا، میرا ہوگا، کس کا ہوگا؟ اس میں قصور اللہ کا ہوگا. تو پھر اللہ نے قرآن کی توہین نہیں کی. فرض کریں کہ قرآن جو ہے وہ کسی پانی کے اندر گر جائے، تو اس کے بعد گرنے کے بعد کیا ہوگا؟ کتنی دیر قرآن کی کاپی کی لائف ہوگی؟ لٹرلی 1 ہفتے بعد قرآن جو ہے نا وہ سارا ایسی کی تیسی ہو جائے گی. اس کی جتنا مرضی اچھا کاغذ لگا لو، 1 ہفتے بعد اس کی ساری انک مٹ جائے گی، اس کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی. اسی طرح آپ ویدوں کو لے آئیں، گرو گرنتھ کو لے آئیں، کسی بھی کتاب کو لے آئیں، اگر ہم اس کو سو کالڈ خدا کے ہاتھوں میں دے دیں تو 1 ہفتے بعد اس کے ہاتھ کیا ہوا ہوگا؟ 1 ہفتے بعد اس کی کوئی اوقات نہیں ہوگی اس کتاب کی. اور ایک بات اور پوچھتے ہیں کہ قرآن بنا کیسے؟ آج آپ کے پاس گھر پہ تاج کمپنی کا قرآن پڑا ہوا ہے. تاج کمپنی نے کیا قرآن آسمان سے اتروایا تھا؟ ایک دن تاج کمپنی والوں نے کاغذ خریدا تھا، گتا خریدا تھا. اس کاغذ کو جو ہے وہ کاغذ پہلے کیا تھا؟ وہ کاغذ پہلے لکڑی تھا کسی فیکٹری میں، ٹھیک ہے. اس لکڑی کو آپ نے پیسا، اس کا پلپ بنایا، اس کے اندر کیمیکل ملائے، اس کے بعد اسے کاغذ بنا دیا. اب وہ کاغذ تاج کمپنی والوں نے خرید لیا. تاج کمپنی والوں نے پریس لگائی، اس کے اندر پرنٹ کر کے بڑے گولڈن لفظوں کے اندر قرآن کے حروف دکھا رہے ہیں. اور اب جب وہ قرآن کی شکل میں آ گیا تو کسی بیچارے غریب کے ہاتھوں میں جل گیا یا گر گیا یا اس کے اوپر پاؤں آ گیا تو آپ نے اس غریب کو جلا دینا. مگر مسئلہ یہ ہے کہ جب وہ قرآن نہیں بنا تھا تب اس کی رسپیکٹ کدھر تھی؟ ٹھیک ہے. یہ قرآن یا یہ وید یا کوئی بھی کتاب، یہ کیا ہے؟ بیسیکلی اسی یونیورس میں پایا جانے والا ایک مٹیریل ہے جس کو آپ آج قرآن کی شکل میں لے آئے. اور لٹرلی میں دنیا میں آپ سے شرط لگانے کو تیار ہوں کہ آج سے 1 ملین سال بعد جتنی قرآن کی کاپیز آپ کے پاس ہیں ان میں سے کوئی بھی سلامت نہیں ہوگی. 1000 سال بعد ہی بہت کم سلامت پڑی ہوگی. سب کی سب کسی ٹوائلٹ میں، کسی سمندر میں، کسی جگہ پہ جا کے جو ہے نا وہ کیا ہوں گی؟ وہ غرق ہو جائیں گی. ان کی کوئی اوقات نہیں رہے گی. تو جب نیچرلی وہ کام ہو رہا ہے جس کے اوپر آپ بڑا جل رہے ہیں، لائبریریوں کی لائبریریاں جل جاتی ہیں. آخر پہ جب کوڑا جمع کیا جاتا ہے تو بہت سی جگہوں پہ اسے جلا دیا جاتا ہے. اس میں قرآن بھی شامل ہوتا ہے، اس میں دنیا کی ساری، اس میں محمد کا نام بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ کاغذ ریسائیکل بھی ہوتا ہے. کاغذ ریسائیکل ہونے کے بعد اس کا ٹوائلٹ ٹیشو بھی بن سکتا ہے. ایک چیز آج قرآن تھی، کل وہ آپ کا ٹوائلٹ سیٹ کے ساتھ لگا ہوا ٹیشو ہوگا، آپ اس سے اپنی تشریف صاف کر رہے ہیں. انٹائرلی پاسبل ہے. فرض کریں میں ٹوائلٹ ٹیشو کے اوپر قرآن کی آیت لکھ کے اس سے تشریف صاف کر لوں تو کیا قرآن کی توہین ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. نہیں. کس نے کہا ہے؟ نو نہیں ہوگی. یہ چیزیں سب جو ہیں یہ آپ کے دماغ میں ہوتی ہیں. ایک کاغذ کے اوپر آڑی ترچھی لائنیں بنی ہیں اور وہ قرآن کی آیتیں دکھتی ہیں تو اس کاغذ کے پھٹ جانے سے، اس کو جل جانے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اصل میں رائٹنگ ایک امیجنیشن ہے. رائٹنگ جو ہے نا وہ ایک امیجنیشن ہے. اس امیجنیشن کو جب قرآن کاغذ کے اوپر لے کے آیا جاتا ہے نا تو تب اس کا کوئی میننگ بنتا ہے. آڑی ترچھی لکیریں سیکرڈ نہیں ہوتی، لفظوں کے میننگ بھی سیکرڈ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. انسان سیکرڈ ہوتا ہے. انسانی زندگی سے خوبصورت، انسانی زندگی سے زیادہ قیمتی چیز دنیا میں اور پاک چیز کوئی نہیں ہے. اس کی بے حرمتی تو روز کرتے ہیں، اسے تو روز مار دیتے ہیں، اسے تو روز جلا دیتے ہیں زندہ، اس کا تو روز ریپ کرتے ہیں، وہ تو روز بھوکا مرتی ہے انسانیت. اس پہ کسی کو تکلیف نہیں ہوتی. اتنا دکھ، اتنا سا بھی دکھ نہیں ہوتا کوئی انسان اگر بھوکا مر جائے تو. قرآن جل جائے تو ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. پورے کے پورے ملک چلانے نکل پڑتے ہیں. پاکستان میں کئی بار میرے سامنے اسلام آباد جلا ہے توہین رسالت کے نام پہ 100 بار. ٹھیک ہے. یہ حالات ہیں. تو کیا قرآن کو جلانا چاہیے؟ کیا بھگوت گیتا کو جلانا چاہیے؟ کیا ویدوں کو جلانا چاہیے؟ کیا بائبل کو جلانا چاہیے؟ انجیلوں کو جلانا چاہیے؟ میرے سے پوچھیں تو نہیں جلانا چاہیے. مگر اگر کوئی جلا دیتا ہے تو کیا اس کو کسی کو مارنے کا، کسی کو تھپڑ مارنے کا، کسی کو کچھ کہنے کا حق ہے؟ نہیں. کیوں نہیں ہے؟ یہ بات انسانیت کے خلاف ہے بھائی. سمپل سی بات ہے. انسان جو ہے اس کی ویلیو ان کتابوں سے، ان کاغذ کی ردی سے بہت زیادہ ہے اصل میں. ٹھیک ہے. تو یہ بات ہے. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.